السلام علیکم. ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی، شفاعت رسول کی ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی، شفاعت رسول کی کہ ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی، شفاعت رسول کی جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی، اطاعت رسول کی جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی، اطاعت رسول کی دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے، جلا پائے گی اسے کہ دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے، کہ دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے جس دل میں بس گئی ہو محبت رسول کی، محبت رسول کی جس دل میں بس گئی ہو محبت رسول کی، محبت رسول کی ہرتا عمر اپنی آنکھ نہ کھولوں گا پھر کبھی، کھولوں گا پھر کبھی عمر اپنی آنکھ نہ کھولوں گا پھر کبھی، کھولوں گا پھر کبھی ہو جائے خواب میں جو زیارت رسول کی، زیارت رسول کی ہو جائے خواب میں جو زیارت رسول کی، زیارت رسول کی یہ آرزو ہے دیکھوں مدینے کی رونقیں، مدینے کی رونقیں یہ آرزو ہے دیکھوں مدینے کی رونقیں، مدینے کی رونقیں ہو مجھ غلام پر بھی عنایت رسول کی، عنایت رسول کی ہو مجھ غلام پر بھی عنایت رسول کی، عنایت رسول کی نہ اچھی لگے تو ہمارے چینل